Oh, no.
किसी से तेरे
اگلا شعر فرمائیں، بے لبائے یادوں کو چین آ جاتا اگر، کہ بے لبائے یادوں کو چین آ جاتا اگر، اور بے لبائے یادوں کو چین آ جاتا اگر، بار بار آتے نہ یوں، بار بار آتے نہ یوں جبریل صدرا چھوڑ کر، تیرے گلشن کون دیکھے دشت طیبا چھوڑ کر. اور شیر فرمائیں، مر جاؤں میں اگر اس در سے جاؤں دو قدم، مر ہی جاؤں میں اگر اس در سے جاؤں دو قدم، مر ہی جاؤں میں اگر اس در سے جاؤں قدم، کیا بچے بیمار غم، کیا بچے بیمار غم، اور قرب مسیحا چھوڑ کر دست طیبا اور سیر گلشن کون دیکھے دست اور بغبانا مجھ سے آتی کا ہوگا کسے، بغبانا مجھ سے آتی کا روا ہوگا کسے، اور کس کے دامن میں چھپوں، کس کے دامن میں چھپوں، کس کے دامن میں چھپوں، دامن تمہارا چھوڑ کر. اور ایسے جلدوں ایسے جلدے پر کروں میں لاکھوں کو نثار، ایسے جلدے پر کروں میں مدینہ چھوڑ کر، کیا غرض کیوں جاؤں جنت کو مدینہ چھوڑ کر. آخری شعر محبت کے ساتھ فرمائیں، حشر میں ایک ایک کم تکتے پھرتے ہیں عدو، حشر میں تکتے پھرتے ہیں عدو، آفتوں میں پھنس گئے، آفتوں میں پھنس گئے، ان کا سہارا چھوڑ کر آفتوں میں پھنس گئے، ان کا سہارا چھوڑ کر دیکھے دست طیبا چھوڑ کر.